وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ. بال ہیں آپ کے پاس؟ بال ہیں نا، یہ دیکھیں نا جی، بال پڑے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں، یہ کتنے کا ہے؟ یہ 5 روپے کا. 5 روپے کا؟ ہاں جی. ایک اور دے دیں. یہ دیں، دو بال ہو گئے جی. یہ کتنے ہو گئے ہمارے؟ یہ آپ کے 55 روپے ہو گئے. 55 روپے؟ جی. کیسے؟ یہ آپ کو میں بتاتا ہوں. یہ دیکھیں جی، یہ 5 روپے کا ایک بال. اچھا، یہ دوسرا 5 روپے کا، 55 روپے. جی، ایک واپس کر. ایک واپس ہو گیا جناب، یہ منفی ہو گئے، باقی آپ کے بچ گئے 50 روپے. ہاں جی، یہ بھی رکھ لیں آپ. یہ ایک منٹ جی، یہ بھی آپ کا، یہ بھی 5 روپے منفی کر دیا ہم نے. پیچھے بچ گئے آپ کے 45 روپے. 45 روپے.